غم کا تسلسل ہے کیا درد بیان کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، محفل میں ہو رونق بھی چہروں پہ تبسم ہو، محفل میں ہو رونق بھی چہروں پہ تبسم ہو، کیا خوب فریبی ہے انداز ادا کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، خود تو ہے بہر میں اب شکوے ہے گلے غم سے، خود تو ہے بہر میں اب شکوے ہے گلے غم سے، جب خود کو نہ ترسائے کیا آہ ندا کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، اشکوں کا تلا تم ہو دل غم سے رہے پارا، اشکوں کا تلا تم ہو دل غم سے رہے پارا، خود بخیہ گری کرنا پر غم نہ بیان کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، مقصود رہے منزل پھر راہ میں زخم ملے، مقصود رہے منزل پھر راہ میں زخم ملے، ہر حائل مشکل کو نیکی سے فنا کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، مخلوق خدا بن کر دعوے ہو خدائی کے، مخلوق خدا بن کر دعوے ہو خدائی کے، ہر ایسے تشخص سے ہر دل کو رہا کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، کاغذ کا سفینہ ہے انسان کا یقین لوگو، کاغذ کا سفینہ ہے انسان کا یقین لوگو، کاغذ کا سفینہ ہے انسان کا یقین لوگو، احساس و مروت سے تم ان کی بقا کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، محسوس ہوئی حاجت انسان کی فطرت میں، محسوس ہوئی حاجت انسان کی فطرت میں، احساس کو اپنانا نفرت سے جدا کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، کیا حال ہے دنیا کا کیا بات ہے ذوالقرنین، کیا حال ہے دنیا کا کیا بات ہے ذوالقرنین، تہذیب کے آنچل میں تم خود کو عیاں کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا، کیا غم کا تسلسل ہے کیا درد بیان کرنا، ہر شخص کو آتا ہے فندوں کا دغا کرنا۔